अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़रीन, सबसे पहले बड़ी माजरत, एक गैप के बाद जो वीडियो बना रहा हूँ और आपको पता है कि पहले आपको टाइम टू टाइम और बर वक्त जो है वो मैं अपडेट और तमाम चीज़ें ख़बरें जो है वो आपके सामने रखता था, लेकिन अब थोड़ा गैप आया, उसके लिए माजरत। इंशाल्लाह कोशिश करूँगा कि उसी तरह जो है वो आपके साथ जो ताल्लुक़ एक बना हुआ है, एक जो बर वक्त ख़बरें देने का वो उसी तरह जो है वो कायम रहे। नाज़रीन, काम मुसर्रत जमशेद चीमा साहबा का एक्सक्लूसिव और तहलका खेज़ इंटरव्यू किया है। उस हवाले से भी आपके सामने कुछ चीज़ें रखते हैं, लेकिन इमरान खान साहब का बड़ा नो डील के ऊपर, बड़ा नो। और सियासत जो है वो सिर्फ मज़ाहमत की होगी, मफाहमत की नहीं होगी। इसके ऊपर बात करेंगे तफसील से, ये क्या माजरा है। नून और शीन की जो लड़ाई की खबरें चल रही हैं कि जनाब शहबाज शरीफ साहब के बाद वज़ीर आज़म इसहाक डार होंगे और नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है, ये क्या माजरा है, इसके ऊपर बात करेंगे। और कुछ चीज़ें जैसे उस बाबर सत्तार के हवाले से भी चल रही थी, उनकी दोहरी शहरियत के हवाले से, ड्यूल जो उनकी शहरियत है, उसके ऊपर बात करेंगे, क्योंकि कोर्ट की जानिब से कुछ अलामिया जारी किया गया। नाज़रीन, काम तफसीलात में जाने से पहले हमेशा की तरह नए आने वाले दोस्तों से यही दरख्वास्त है कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि आपकी जो सब्सक्रिप्शन है ये हमें इनेबल करती है मज़ीद अच्छा काम करने के लिए। नाज़रीन, काम सबसे पहले मुसर्रत जमशेद चीमा साहबा के इंटरव्यू के हवाले से मैं थोड़ा सा आपको बता दूँ। तहलका खेज़ इंटरव्यू है, एक्सक्लूसिव इंटरव्यू है, और उसमें वो इंटरव्यू आपको क्यों देखना चाहिए, कम्युनिटी में उसका मैंने लिंक शेयर किया हुआ है, और वो मैंने इस चैनल के लिए नहीं किया, और चैनल के लिए किया हुआ है। और वो आपको क्यों देखना चाहिए, क्योंकि इस वक्त जो सिनेरियो आपको पता है कि कंप्रोमाइज़ कहा जा रहा है, जो फ़लाँ कंप्रोमाइज़्ड है, फ़लाँ जो है वो कंप्रोमाइज़्ड है, आस्तीन का सांप कौन है। तो मुसर्रत जमशेद चीमा साहिबा, आपको पता है कि वो या चीमा फैमिली वो है जो इमरान खान साहब के साथ लॉयल है। जब उनको टिकट दिया गया, और उस टिकट के ऊपर, हालांकि इमरान खान साहब ने नाम दिया था चीमा फैमिली का, लेकिन वो वसीम कादर वगैरह को दे दी कि उन्होंने शो नहीं किया, और उन्होंने अपने जो कवरिंग कैंडिडेट होते हैं वो कागजात भी वापस ले लिए थे। तो ओहदों का लालच नहीं है, उनकी जो खिदमात हैं वो तमाम चीज़ें, कहने का मकसद ये है कि लॉयल हैं खान साहब के साथ। तो उन्होंने उस अपने इंटरव्यू के अंदर जो है वो बड़ी अहम बातें की हुई हैं, इशारों के नायों में, और वो बहुत कुछ कह गई हैं। और जो अभी कल आए हैं, उन्होंने जिस तरह गैप फिल किया है, और मैं एक और आपको इशारा देता हूँ, उन्होंने एक और शंदाना गुलजार के ऊपर उन्होंने तनकीद की। और इस हवाले से मैं आपको यही दूंगा कि शंदाना गुलजार के ऊपर तनकीद जो उन्होंने की, और शंदाना गुलजार के ताने बाने कहाँ जाकर के मिलते हैं, तो वो तमाम तानों बानों से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वो पूरे के पूरे जो ताने बाने जिसके साथ मिलते हैं शंदाना गुलजार के, वो तमाम लोग खान साहब के साथ लॉयल नहीं है। बहुत बड़ी खबर आपके सामने मैं रख रहा हूँ। तो वो इंटरव्यू आप इसलिए देखें क्योंकि वो इंटरव्यू से आपको समझ आएगी कि इस वक्त पार्टी के अंदर कौन कहाँ खड़ा हुआ है। तो वो आप इंटरव्यू जाकर के देखें। नाज़रीन, काम अब आते हैं अगली ख़बरों की जानिब, और वो ख़बरें ये हैं जी। आज सबसे पहले तो आप एक तो हल्की सी खबर ले लें, वो ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर चेंजिंग्स आई हैं ओहदों के अंदर। लाहौर के अंदर शबीर गुज्जर साहब को कोई ओहदा दिया गया, आई थिंक वाइस प्रेसिडेंट का, लेकिन आज कुछ नोटिफिकेशन जारी किए गए। उनमें जो तहरीक इंसाफ का एक खालिद कुरैशी साहब है, आपको गिलगित बल्तिस्तान के जो आई थिंक वज़ीर आला थे, उनको तहरीक इंसाफ के इंसाफ विंग और स्टूडेंट्स विंग यानी कि ISF के जो है वो हेड बना दिया गया। और इसके साथ साथ लाहौर से ताल्लुक़ है वकास अमजद साहब, मैं उनको ज़्यादा नहीं जानता, सोशल मीडिया के ऊपर ये काफ़ी एक्टिव हैं। उनको कहा, जितने भी पार्टी के लोग हैं ऑलमोस्ट उनके हक़ में बात कर रहे हैं कि उनके बारे में जो उनको पार्टी ने ओहदा दिया ये अच्छा है। वकास अमजद साहब को इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी जो है वो तैनात कर दिया गया। ये आज 2 तब्दीलियाँ आई हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर। नाज़रीन, काम उसके बाद जो इमरान खान साहब ने बात की, बड़ी खबर आपके सामने सबसे पहले रख देते हैं। हमाद अजहर साहब ने जो है वो ट्वीट किया, और उसके अंदर उन्होंने लिखा कि एस्टेब्लिशमेंट से बातचीत। उन्होंने कहा कि सबसे पहले जो एस्टेब्लिशमेंट से, तो नाज़रीन, हम उन्होंने एक ट्वीट किया और उन्होंने कहा एस्टेब्लिशमेंट से बातचीत, एस्टेब्लिशमेंट से खान की कोई बातचीत नहीं, खान ने कोई बातचीत नहीं करनी जब तक अवाम का चोरी मैंडेट वापसी और इमरान खान, बुशा बीबी समेत तमाम
قائدین اور رہنماؤں کی رہائی نہیں ہوتی. لیکن اس کے علاوہ ایک اور بھی تو مسئلہ ہے. مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ میری ذاتی رائے ہے کہ موجودہ اسٹیبلشمنٹ میں کریڈیبلٹی اور ایتھکس کا فقدان ہے. 9 مئی میں تو ایک بہانہ بنایا گیا لیکن اس سے پہلے بھی ان کے کسی لفظ کی کوئی اہمیت نہ تھی. اوپر سے جھوٹ، فریب، بلیک میل اور ٹارچر کی لمبی داستانیں ہیں. یہ لوگ اپنے سیاسی مقاصد کے لیے اس حد تک نیچے چلے گئے کہ پتہ نہیں کیسے نظریں بھی ملائیں گے. اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کے ساتھ جو کچھ ہوا وہ کچھ بھی نہیں ہمارے لوگوں اور ان کے گھر والوں کے ساتھ کیا گیا. اگر کبھی تفصیلات سامنے آئیں تو رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے کہ کیا ایک انسان کسی دوسرے پر اتنا ظلم بھی کر سکتا ہے، اور وہ بھی اپنے ہی ہم وطن کے ساتھ. برحال بڑی قربانیاں رقم ہو چکی ہیں، الیکشن میں فتح مل چکی ہے. عمران خان آج پاکستان ہی نہیں دنیا بھر کا قد آور ترین رہنما بن چکے ہیں. تحریک انصاف میں نئی قیادت رونما ہو رہی ہے اور ملک سارا حقیقت سے آشنا ہو گیا ہے. اب تو گیند عمران خان کے ہاتھ میں، اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھ میں وہی پرانا جو ہے وہ داغدار ڈنڈا ہے جو خود اپنے وجود پر شرمندہ ہے اور اپنی افادیت بھی کھو چکا ہے. صورتحال چند تگمہ شدہ ٹاؤٹ کے علاوہ کوئی بھی آج مقتدرہ کے ساتھ نہیں کھڑا. جن نمونوں کو قوم پر دوبارہ مسلط کیا گیا وہ اپنے حلقوں میں الیکشن ہار چکے اور شفاف الیکشن کی صورت میں آج اپنی ضمانت بھی نہیں بچا سکتے. ان کی شکلیں اور کرتوت دیکھ کر قوم کو اور بابا اختیار پر مزید غصہ آتا ہے، بلکہ ان کی سوچ اور ججمنٹ پر مزید شکوک جنم دیتے ہیں. ملک کے معاملات خاصے بگڑ چکے ہیں اور گرمیاں بھی آ رہی ہیں. گندم کا بحران، بجلی کے بل، IMF کی مزید مہنگائی، صنعتی بندش، اپوزیشن کی تحریک اور شیکسپیئر کا جملہ. انہوں نے کہا کہ سم تھنگ از روٹن ان دا اسٹیٹ آف ڈنمارک. یعنی کہ انہوں نے لمبا چوڑا ڈیفینیٹلی انہوں نے جو خیالات کا اظہار کیا یہ عمران خان کی طرف سے کوئی بیانیہ ہے اتنا سخت. اور سب سے پہلے انہوں نے بتا دیا کہ نو ڈیل. نازے کام نون اور شین کی لڑائی ایک بیانیہ خواہ مخواہ بنا دیا جاتا ہے نواز شریف صاحب کو بڑھانے چڑھانے کے لیے. سب سے پہلے میں اپنا تجزیہ سب سے پہلے جو اس کے اوپر مختلف لوگوں نے تجزیہ دیا، 2 سینئر صحافیوں نے، اسحاق ڈار کا جو نوٹیفیکیشن ہوا، پھر میں اپنا جو ہے وہ انالیسس بھی دوں گا. ناصر کام اسحاق ڈار صاحب جو ہیں ان کو وزیر اعظم جو شہباز شریف صاحب ہیں انہوں نے اسحاق ڈار صاحب کو ڈپٹی وزیر اعظم جو ہے مقرر کر دیا ہے اور ان کا جناب نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے کہ جناب وہ ان کی فوری جو ہے تقرری ہو گئی ہے. اب مزے کی بات یہ ہے کہ اس کے اوپر ارشاد بھٹی صاحب نے بڑا اچھا تبصرہ کیا، وہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں پھر اپنا انالیسس ہوگا. سب سے پہلے تو اس کو اب ایشو بنایا جا رہا ہے کہ جناب یہ دیکھیں یہ نواز شریف صاحب کا بڑا جناب پارٹی کے اندر اثر و رسوخ ہے. دیکھا آپ اسحاق ڈار کو وزیر خارجہ بنا لیا. بھائی پہلے وزیر خارجہ بنا لیا، پہلے آپ نے عہدہ لے لیا، تو اب کون سی ضرورت پڑ گئی تھی کہ ساتھ آپ جو ہے وہ اپنا ان کو ڈپٹی وزیر اعظم کا بھی عہدہ دلائیں. میں اس کے اوپر بات کرتا ہوں. ناظرین کام سب سے پہلے اس کے اوپر ارشاد بھٹی صاحب کو بڑا زبردست جو تبصرہ ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. انہوں نے کہا کہ ماشاءاللہ کیا بات ہے جی، کیا بات ہے جی، اسحاق ڈار ڈپٹی وزیر اعظم بنا دیے گئے ہیں. جی ہاں جی. اب یہ چھوڑیں کہ یہ نواز شریف اور شہباز شریف گروپوں میں جاری سرد جنگ کا نتیجہ ہے یا ہاؤس آف شریفس میں اختلافات کا نتیجہ ہے. یہ بھی چھوڑیں کہ تقرری کر کے کس نے کس کو پیغام دیا، اور یہ بھی چھوڑیں کہ محسن نقوی وزیر داخلہ، اسحاق ڈار وزیر خارجہ کے ساتھ ڈپٹی وزیر اعظم کا مطلب اب اتحادی بیساکھیوں پر فارم 47 کے شہباز شریف کے پاس کیا باقی رہ گیا یا وہ کتنے با اختیار رہ گئے ہیں. بس اب یہ غور فرمائیں کہ وزیر اعظم شہباز شریف سعودی عرب میں، نواز شریف چین میں، خود اسحاق ڈار سعودی عرب میں، اور اتوار کے چھٹی والے دن نوٹیفیکیشن ہوا. پاکستان جس کا انہوں نے کہا کہ انہوں نے کہا اسے کہتے ہیں بنانا ریپبلک پاکستان، بنانا ریپبلک پاکستان، وہ بنانا ریپبلک پاکستان جس کا جو ہے وہ بنانا طاقتور کھا گیا جبکہ ریپبلک کا کوئی پرسان حال نہیں. یعنی کہ آپ دیکھیں کہ اسحاق ڈار صاحب ادھر نہیں ہے لیکن ان کا نوٹیفیکیشن ہو جاتا ہے. آپ یہ اندازہ لگا لیں کہ یہ آخر یہ چیزیں کیا چل رہی ہیں. اس کے اوپر عدنان صاحب جو ہیں، عدنان عادل صاحب سنوں سے ان کا تعلق، وہ کہتے ہیں دونوں بھائی اندر خانے ایک ہیں، عوام کو الو بنانے کی کوشش ہے. تو میں نے بات کی نا ناصر کام، یہ نون اور شین کی یہ لڑائی یہ سب دھوکے بازی ہے، اس کے اندر کوئی کچھ نہیں ہے. یہ صرف کیونکہ آلریڈی بھی انہوں نے عہدہ لے لیا. اصل میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ عہدے اپنے پاس رکھنا چاہتے ہیں تو عہدہ کسی اور کے پاس نہ جائے. جو عہدے بچے ہوئے کسی نہ کسی کو تو دینا ہے نا. اصل یہ ہے کہ سارے عہدے شریف فیملی کے پاس رہیں، بس اس کے علاوہ کوئی جنگ نہیں. ناصر کام یہ اب تک کی اہم اپڈیٹ سی جسٹس بابر ستار والا جو معاملہ کے لیے بھی لوگ میں آپ کے ساتھ ڈسکس کریں گے. ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. چینل کے ساتھ جڑنے کے لیے آپ نے چینل کو
سبسکرائب ضرور کر لینا ہے۔ پاکستان زندہ باد۔